بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ناظرین باتمکین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعدے کے مطابق اپنے خطاب دعات حق کے لیے رہنما خطوط اس کی آٹھویں قسط لے کر حاضر خدمت ہیں. اس قسط میں انشاءاللہ ہم اس بات پر کلام کریں گے کہ داعی کو اپنی دعوت مدعو تک پہنچانے کے لیے کچھ وسائل درکار ہوتے ہیں جن میں سے کچھ ظاہری وسیلے ہیں اور کچھ پوشیدہ مخفی وسیلے ہیں. ظاہری وسائل پر سلسلے کلام کو طول دیتے ہوئے مزید کچھ وسائل ذکر کیے جاتے ہیں. ایک اور وسیلہ جسے داعی اپنی دعوت مدعو تک پہنچانے کے لیے استعمال کر سکتا ہے وہ ہے کمپیوٹر کی سی ڈی اور ڈی وی ڈی وغیرہ کو تیار کرنا جن میں علماء کے خطاب ہوں، تقریریں ہوں جو واعظ و نصیحت پر مشتمل ہوں، اور ان سی ڈی اور ڈی وی ڈیز کو عوام تک مدعو تک ان کی زبانوں میں پہنچانا. یہ بہت ہی اچھا ذریعہ ہے اور یوں سمجھ لیجئے کہ تقریباً ہر گھر میں کمپیوٹر پایا جاتا ہے اور لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. لہٰذا بہت ہی مناسب ہوگا کہ ہم علماء اور خطباء کی سی ڈیز اور ڈی وی ڈیز تیار کریں اور لوگوں کے گھروں میں پہنچائیں. ایک اور ذریعہ ہے وہ ہے انٹرنیٹ کا استعمال. انٹرنیٹ جتنی تیزی سے اپنا اثر پھیلا رہا ہے، جتنی تیزی سے لوگوں کے گھروں میں پہنچ رہا ہے، جتنی زیادہ تیزی سے نوجوان اور ہر طرح کا طبقہ اس سے متاثر ہو رہا ہے، اس پر کسی کلام کی ضرورت نہیں ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ اس شر میں سے خیر کا پہلو تلاش کریں اور نیٹ کے ذریعے لوگوں تک اسلام کی صحیح دعوت کو پہنچائیں. ویب سائٹ بنائیں یا لوگوں کو میل کریں یا ٹویٹر استعمال کریں یا فیس بک استعمال کریں یا واٹس اپ وغیرہ کے ذریعے ہم لوگوں تک اسلام کی صحیح تعلیمات کو پہنچائیں. ایک اور ذریعہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم موبائل کے ذریعے لوگوں کو ایس ایم ایس کریں اور روزانہ یا جیسے بھی موقع مناسب ہو لوگوں تک ایس ایم ایس کے ذریعے، میسج کے ذریعے قرآن کی کوئی آیت پہنچائیں یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان بھجوائیں. اس کے علاوہ یہ بھی کہ ہم اسٹیکرز تیار کریں یا کمپیوٹر پرنٹ تیار کریں اور ان مقامات پر یہ چپکائیں جہاں پر لوگ آتے ہوں، جہاں لوگوں کی نظر آسانی کے ساتھ پڑ سکتی ہو. مثلاً زین سیڑھیوں پر ہم دیوار پر لکھ دیں کہ اترتے وقت سبحان اللہ پڑھیے یا اوپر چڑھتے وقت اللہ اکبر پڑھیے. اس طرح کے ہم چھوٹے چھوٹے اسٹیکرز تیار کریں. ایک اور ظاہری وسیلہ ہے وہ یہ ہے کہ اسلامک لائبریری قائم کی جائے اپنے گھروں میں بھی اور محلوں میں بھی، تاکہ گھر میں آنے والے مہمانان بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں اور محلوں میں آنے والے زائرین بھی ان لائبریریوں سے فائدہ اٹھا سکیں. اس کے علاوہ ہم مساجد بنائیں یا دواخانے تعمیر کروائیں تاکہ وہ لوگ جو ان دواخانوں میں آئیں ہم ان کی تیمارداری بھی کر سکیں، ان کا علاج بھی ہو سکے، اور علاج اور تیمارداری کے ساتھ ساتھ ہم انہیں اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام بھی پہنچا سکیں. یہ کچھ ذریعے ایسے ہیں جنہیں ہم دعوت کے ظاہری ذریعے قرار دے سکتے ہیں. اب ان ذریعوں کو بھی جانیے کہ جو دراصل پوشیدہ ہیں، یعنی ایسے ہیں کہ جن کو استعمال کرنے کے لیے داعی کی حکمت کی ضرورت ہوتی ہے. ان ذریعوں میں سے سب سے پہلا ذریعہ مثالی کردار. اللہ تعالیٰ نے ساتویں پارے سورہ انعام میں اپنے کئی انبیاء کا ذکر کیا اور پھر فرمایا اولئک الذین ھد اللہ فبہداہ مقتدی. یہی وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے جنہیں ہدایت دی تو آپ بھی ان کی ہدایت کی پیروی کیجئے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگوں کے لیے مثالی کردار بتاتے ہوئے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر. 21واں پارہ سورہ احزاب. بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں، آپ کے اخلاق و کردار میں، آپ کے سونے اور جاگنے میں ہر اس شخص کے لیے بہترین نمونہ ہے جو اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو. تو یہ دراصل مثالی کردار ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا
جیسے کیا لوگ اس کو دیکھیں اور ویسا ہی کرنے کی کوشش کریں۔ آپ خود فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ویسے ہی پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اب یہاں داعی کا کردار مدعو کے سامنے ہے کہ مدعو نے داعی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اب مدعو اسی طرح سے نماز پڑھے۔ بالکل اسی طرح کی ایک آیت اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، ان تبدوا الصدقات فنعما هی وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خیر لکم، تیسرا پارہ سورہ بقرہ، کہ اگر تم صدقات ظاہر کر کے دو، اعلانیہ صدقہ و خیرات کرو تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر تم چھپا کر صدقہ کرو، فقیروں محتاجوں مفلسوں کو دو تو بھی بہت اچھی بات ہے، تمہارے لیے خیر ہے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دونوں باتوں کو بہترین اور خیر قرار دیا، حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ صدقہ و خیرات چھپا کر دینا افضل ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ فرمایا ان تبدوا الصدقات فنعما هی، اگر ظاہر کر کے اعلانیہ صدقہ دو تو بھی بہت اچھی بات ہے۔ اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ داعی کو اپنا کردار بہت اعلیٰ، اپنے اخلاق بہت پاکیزہ اور صاف ستھرے رکھنا چاہیے، تاکہ مدعو کو کہنا نہ پڑے کہ تم ایسا کرو، بلکہ داعی نے وہ کیا، اس کا کردار اتنا اعلیٰ ہے کہ مدعو اس کو ویسا کرتے ہوئے دیکھ کر کرنے کا خود بخود پابند ہو جائے اور یہ سمجھے کہ نہیں، فلاں نیک آدمی نے ایسا کیا ہے، چنانچہ میں بھی ایسا کروں گا۔ تو دعوت میں مثالی کردار کی بھی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے، یہ ایسا وسیلہ ہے جو سیدھے مدعو کے دل تک پہنچتا ہے، اور مدعو کیونکہ داعی سے محبت رکھتا ہے، چنانچہ وہ اسی کے جیسا کرنے کی پوری پوری کوشش کرتا ہے۔ دعوت کا دوسرا مخفی وسیلہ ہے، پوشیدہ ذریعہ ہے، کہ داعی حالات کو غنیمت جانے۔ مثلا خاص طور پر کوئی صدمے کا وقت ہو، المناک حادثے کا وقت ہو، تو داعی ایسے وقت میں نصیحت کرے تاکہ اس کی نصیحت سیدھے مدعو کے دل میں اتر جائے، کیونکہ مدعو ایسے حالات میں اس کی بات زیادہ بہتر طور سے سن سکتا ہے، کیونکہ اس کا دل نرم ہوتا ہے، اس پر نئی نئی مصیبت آئی ہوتی ہے، وہ چاہتا ہے کہ کوئی غم میں اس کا ساتھ دے اور اس کو تسلی دینے والی کچھ باتیں کرے۔ چنانچہ یہ ایک بہت اچھا وسیلہ ہے مدعو کے لیے، داعی جسے اختیار کر سکتا ہے۔ اس کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، مسلمانوں کے لیے بہت بڑا صدمہ تھا، اتنا بڑا حادثہ تھا کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسے شخص کے قدم ڈگمگا گئے، کہنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہیں ہوئی ہے، بلکہ آپ اپنے رب سے ملاقات کے لیے تشریف لے گئے ہیں، اگر کوئی بھی یہ کہے گا کہ آپ کی وفات ہو گئی ہے تو میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ایسے وقت میں موقع کو غنیمت جانا اور چوتھے پارے سورہ آل عمران کی یہ آیت پڑھی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو خالص اللہ کے رسول ہیں، آپ سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، بھلا بتاؤ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جائے یا آپ کو شہید کر دیا جائے تو کیا تم اپنے صراط مستقیم سے، دین حق سے پھر جاؤ گے، مرتد ہو جاؤ گے؟ اگر کوئی شخص ایڑیوں کے بل پلٹ جائے، صراط مستقیم سے پھر کر مرتد ہو جائے، تو وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، اللہ تعالیٰ تو شکر گزاروں ایمانداروں کو بہترین بدلہ دیتا ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس موقع کو غنیمت جانا، یہ آیت پڑھی اور پھر کہا، من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت۔ اگر تم میں سے کوئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا تو جان لے کہ آپ کی وفات ہو چکی ہے، لیکن اگر کوئی اللہ عز و جل کی عبادت کرتا تھا تو جان لے کہ اللہ حی ہے، ہمیشہ سے زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا، موت کا عارضہ اسے کبھی بھی لاحق نہیں ہوگا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی یہ نصیحت سیدھی ہمارے دل میں اتر گئی، ہمیں یقین ہو گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے، اور پھر ہم سب اپنی بدعقیدگی سے باز آ گئے اور ہم سب کی زبانوں پر یہی آیت جاری تھی، گویا کہ ابھی ابھی اس آیت کا نزول ہوا ہو۔
ناظرین آپ نے دیکھا کہ کس طرح ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس موقع کو غنیمت جانا، صدمے کے وقت کو غنیمت جانا، اور فوراً وہ نصیحت کی کہ جو مدعو کے دل میں اتر گئی، اور اس نصیحت نے خاطر خواہ اس پر اثر کیا۔ تیسرا پوشیدہ ذریعہ یہ ہے کہ داعی مدعو کو اپنی رشتہ داری کے واسطے سے قریب کرنے کی کوشش کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بھی اپنے گھر والوں، خاندان والوں اور رشتہ داروں کو دعوت دی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کو ایسا کرنے کا حکم دیا۔ 25واں پارہ سورہ شورا، اللہ رب العالمین فرماتا ہے: قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس دعوت پر کوئی اجر نہیں مانگتا، بس میری درخواست اتنی ہے کہ رشتہ داری کی محبت کا تو کچھ پاس و لحاظ رکھو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے افراد خانہ کو، خاندان والوں کو جمع کیا، اور بعض افراد کے نام لے لے کر آپ نے ان کو مخاطب کیا۔ آپ نے فرمایا: یا فاطمہ بنت محمد، انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، یا صفیت عمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، انقذی نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا، یا عباس بن عبد المطلب، انقذ نفسک من النار فانی لا اغنی عنک من اللہ شیئا۔ صحیح بخاری کی روایت ہے: اے فاطمہ بنت محمد، اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرا لو، اللہ کے یہاں میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکوں گا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی صفیہ، اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے نجات دلا لو، اللہ کے یہاں میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکوں گا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا عباس، اپنے آپ کو اللہ کے عذاب سے بچا لو، اللہ کے یہاں میں تمہارے کسی کام نہیں آ سکوں گا۔ تو یہ اسلوب یا یہ وسیلہ سیدھے داعی کے دل میں اترتا ہے، کہ سیدھے مدعو کے دل میں اترتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ داعی مجھ سے محبت رکھتا ہے، تبھی تو وہ مجھے اپنے نام سے، اپنی رشتہ داری سے مخاطب کرتا ہے، بیٹے کہتا ہے، چچا کہتا ہے، پھوپھی کہتا ہے۔ تو رشتہ داری کا وسیلہ بھی بہت ہی بہترین وسیلہ ہے جو سیدھے مدعو کے دل میں اترتا ہے۔ چنانچہ داعی کبھی بھی اس وسیلے کو نظر انداز نہ کرے۔ دعوت کا چوتھا اور خفیہ وسیلہ یہ ہے کہ جو آپ کے مدعو ہیں، ان میں سے جو لوگ دیندار ہیں، متقی ہیں، آپ ان کی پردہ پوشی کیجیے، ان کا عیب لوگوں کے سامنے ظاہر نہ کیجیے۔ یوں بھی ایک مسلمان کا عیب چھپانے اور اس کی پردہ پوشی کرنے کی بڑی فضیلت آئی ہے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: من ستر مسلما ستر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ۔ جو کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے، کسی مسلمان کا عیب چھپا لے، تو اللہ تعالیٰ بھی دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا، اسے کسی کے سامنے رسوا نہیں کرے گا، اس کا عیب کسی کے سامنے نہیں کھولے گا۔ اس سے مقصود وہ نیک لوگ ہیں کہ جو بیچارے گناہگار نہیں ہیں، جن سے عموماً گناہ نہیں ہوتے، جو اللہ کا ڈر اپنے سینوں میں رکھتے ہیں، لیکن کبھی شیطان کے بہکاوے سے، غفلت سے، یا خواہشات نفسانی کے تابع ہو کر ان سے غلطی ہو جاتی ہے، تو ایسے لوگوں کی پردہ پوشی مقصود ہے۔ یہ نہیں کہ ہر باطل پرست کی پردہ پوشی کی جائے، ہر گناہگار کی پردہ پوشی کی جائے، یہ مقصود نہیں ہے۔ اس کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ حنین کے بعد مال غنیمت نئے مسلمان ہونے والے قریشیوں میں اور دوسرے نو مسلموں میں تقسیم کیا، انصار کو آپ نے کچھ نہیں دیا۔ تو انصار میں سے چند نوجوانوں کو یہ بات بری لگی، اور انہوں نے کہا کہ جب جنگ کا موقع آتا ہے تو ہمیں یاد کیا جاتا ہے، اور جب مال غنیمت دینے کی بات آتی ہے تو دوسروں کو مال تقسیم کیا جاتا ہے، حالانکہ ابھی تک ہماری تلواروں سے خون ٹپک رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع ہوئی، تو آپ نے انصار کو جمع کیا۔ ایک بڑے سے خیمے میں تمام انصار کے لوگ جمع ہوئے، تو آپ نے ان سے پوچھا: کیا سب لوگ جمع ہو گئے؟ انہوں نے کہا: ہاں، ہم سب جمع ہو گئے۔ آپ نے پوچھا: کیا تم میں انصار کے علاوہ کوئی اور تو نہیں ہے؟ انہوں نے جواب دیا: کوئی اور نہیں ہے، ہاں، ہم میں سے ایک شخص کا بھانجا ہے۔ تو آپ نے فرمایا: ابن اخت القوم منہم، کہ بھانجے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، بھانجا بھی یہ خاندان کا ہی ایک فرد شمار کیا جا سکتا ہے۔ پھر آپ نے انہیں نصیحت کی اور انہیں بتایا
کہ دوسرے لوگ مال دولت اونٹ گھوڑے لے کر جا رہے ہیں، لیکن تمہارے حق میں یہ بہتر ہے کہ تم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر لے کر جاؤ۔ آپ نے اتنا بلیغ، اتنا مؤثر خطبہ دیا، انصار کو ایسے اپنے سے قریب کیا کہ روتے روتے ان کی ہچکیاں بند گئیں اور ان کی داڑھیاں آنسوؤں سے تر ہو گئیں۔ تو داعی، اہل تقویٰ اور دیندار لوگوں کا کوئی عیب معلوم ہو تو انہیں رسوا نہ کرے، ان کا عیب نہ چھپائے۔ پانچواں خفیہ وسیلہ یہ ہے کہ مدعو میں جو شخص، جو فرد عزت دار ہو، داعی اس کی عزت کرے۔ حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ما منعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منذ ان اسلمت وما رآنی الا تبسم فی وجہی۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ اپنی قوم کے سردار تھے، وہ خود فرماتے ہیں کہ جب سے میں اسلام لایا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کبھی بھی اپنے گھر میں آنے سے نہیں روکا، اور جب بھی آپ مجھے دیکھتے، میں آپ سے ملتا، تو آپ بہت ہی خندہ پیشانی سے مسکراتے ہوئے مجھ سے ملاقات کیا کرتے تھے۔ فتح مکہ کا موقع یاد کیجئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام اعلان فرمایا کہ جو حرم مکی میں داخل ہو جائے وہ مامون ہے، جو اپنے گھروں میں داخل ہو جائے، گھر کے دروازے بند کر لے، وہ مامون ہے، اور جو ابو سفیان رضی اللہ عنہ کے گھر میں داخل ہو جائے وہ بھی مامون ہے۔ ذرا اس نقطے پر غور کیجئے، آپ نے اعلان کیا جو حرم مکی میں چلا جائے وہ بھی مامون ہے، یعنی اس کی جان مال پر حملہ نہیں کیا جائے گا۔ آپ نے اعلان فرمایا جو بھی اپنے گھر میں چلا جائے، دروازہ بند کر لے، وہ بھی مامون ہے، اس سے بھی کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی، اور آپ نے ساتھ میں ہی ابو سفیان رضی اللہ عنہ کا نام لے کر بھی یہی بات کہی۔ دراصل ابو سفیان بھی اپنی قوم کے سردار تھے اور وہ سرداری کو پسند بھی کرتے تھے، چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کو غنیمت جانا اور اس مخفی وسیلے سے فائدہ اٹھایا تاکہ ابو سفیان کے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت مزید بڑھ جائے، اسلام ان کے دل میں اور زیادہ اچھی طرح سے ثابت ہو جائے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع سے فائدہ اٹھایا، اور آپ خود فرماتے ہیں، سنن ابن ماجہ کی روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسے حسن قرار دیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا اتاکم کریم قوم فاکرموہم، جب کسی قوم کا معزز فرد تمہارے پاس آئے تو تم اس کی عزت کرو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نمونے بھی آپ نے دیکھے کہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ عنہ کے ساتھ انہوں نے عزت افزائی کا کس طرح معاملہ کیا، اور دوسرا نمونہ حضرت جریر بن عبداللہ بجلی رضی اللہ عنہ کے ساتھ وہ عزت افزائی کا کس طرح معاملہ کیا کرتے تھے۔ تو یہ ہوتا ہے مدعو کے دل میں گھر کرنے کا وسیلہ، حالانکہ آپ نے زبان سے کچھ نہیں کہا، حالانکہ آپ نے کسی اور ذریعے سے اس کو دعوت نہیں دی، لیکن آپ نے ایسا پوشیدہ وسیلہ اختیار کیا، ایسا چھپا ہوا ذریعہ اختیار کیا کہ آپ کی عزت سیدھے سیدھے مدعو کے دل میں بیٹھ گئی۔ تو داعی کو بھی چاہیے کہ اس طرح کے مواقع وہ دیکھے، اور کسی بھی قوم کا کوئی معزز فرد اس کے پاس آتا ہے، چاہے وہ قوم خود مسلمانوں میں سے ہو یا دوسرے دین کے ماننے والوں میں سے ہو، اگر وہ آدمی معزز ہے، اپنی قوم میں کوئی حیثیت اس کی ہے، تو داعی کو چاہیے کہ اس کو خاطر خواہ عزت دے، اس کی خاطر مدارات کرے، اس کے ساتھ ایسا کوئی سلوک نہ ہونے دے کہ جس سے اسے اپنی شان میں گستاخی محسوس ہو۔ ذرا عبداللہ بن ابی کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ دیکھیے، وہ بھی اپنی قوم کا سردار سمجھا جاتا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اور اس کے ساتھیوں کو نصیحت کرنے کے لیے تشریف لے گئے، تو اس نے کہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہو سکتا ہے آپ کی بات سچی ہو، مگر آپ ہماری مجلسوں میں نہ آیا کیجئے، اگر ہم میں سے کوئی آپ کے پاس آتا ہے تو بے شک آپ اسے نصیحت کیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے کوئی بات نہیں کی، حالانکہ آپ چاہتے تو اس کا جواب دیتے، لیکن اگر جواب دیتے تو دوسرے لوگ جو اسی کے دین پر تھے، جو اس کو اپنا سردار سمجھتے تھے، ان کی نظروں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کم ہو جاتی اور ان کے دل اسلام سے تھوڑے اور دور ہو جاتے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کی عزت کی خاطر، اس کی عزت نفس کا خیال رکھتے ہوئے، اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا، اس سے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی۔
تو داعی بھی اس طرح کے موقع کو غنیمت جانے اور کوئی عزت دار آدمی سامنے آتا ہے تو اس کو عزت دے۔ مثلاً کئی لوگوں کو اس نے دعوت دی ہے، ان میں ایک فرد ایسا بھی ہے جو ان کا سردار ہے، تو اس کے لیے بیٹھنے اور کھانے کا اچھا انتظام کرے تاکہ وہ داعی کے قریب آئے اور اس کے ذریعے دوسروں تک بھی داعی کی دعوت آسانی سے پہنچ سکے۔ پانچواں وسیلہ مدعو کے لیے دعا کا وسیلہ ہے۔ آپ مدعو کو بتائیں یا نہ بتائیں، لیکن یہ وسیلہ آپ ضرور اختیار کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی کئی مثالیں ملتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا گیا کہ قبیلہ دوس، یمن کا قبیلہ ہے، اس قبیلے نے اسلام لانے سے انکار کر دیا، آپ اس پر بدعا کر دیجئے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی، اللہم اہد دوسا واتی بہم، صحیح مسلم کی یہ روایت ہے، اے اللہ قبیلہ دوس کو ہدایت دے اور ان سب کو میرے پاس لے آ۔ ابھی زیادہ دن نہیں گزرے تھے کہ پورا قبیلہ اسلام لے آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس کا وفد حاضر ہو گیا۔ غزوہ احد کا موقع ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک زخمی ہے، آپ کے سر پر زخم ہے، آپ کے دانت شہید ہو چکے ہیں۔ ایسے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں، اللہم اغفر لقومی فإنہم لا يعلمون، اے اللہ میری قوم کو بخش دے، بے شک وہ نہیں جانتے۔ حضرت جریر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم ثبتہ واجعلہ ہادیا مہدیا، اے اللہ تو اسے گھوڑے پر صحیح طور سے بیٹھنا سکھا دے، اسے مضبوطی دے، اس کے قدم جما دے، اسے ہدایت دینے والا اور ہدایت یافتہ بھی بنا دے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل، اے اللہ اس بچے کو تو دین کی سمجھ، دین کی فقہ سکھا اور اسے قرآن کریم کی تفسیر کا علم دے۔ یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دعاؤں کا استعمال کیا گیا وسیلہ۔ تو داعی کو چاہیے کہ ایک طرف جہاں وہ مدعو کو دعوت دے، اسلام کی طرف اسے بلائے، وہیں دوسری طرف چپکے چپکے اپنی دعاؤں میں اسے یاد بھی کرے کہ اللہ اس کے دل تک میری بات پہنچا دے، اس کے ذہن و دماغ میں میری بات اتار دے۔ یہ بہت عظیم وسیلہ ہے۔ بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ روایت بھی آئی ہے کہ آپ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی۔ سنن ترمذی کی یہ روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے، گرچہ بعض علماء نے اسے ضعیف بھی کہا ہے، لیکن یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے ہدایت کی دعا مانگی تھی اور پھر یہ ہوا کہ وہ شخص اسلام لے آئے اور پھر اللہ نے انہیں خلیفہ راشد، مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ بننے کا اعزاز بھی نصیب فرمایا۔ یہ ہوتا ہے داعی کی دعا کا اثر۔ داعی اپنی دعوت میں جتنا زیادہ مخلص ہوگا، اپنے جذبے میں جتنا زیادہ سچا ہوگا، اتنا ہی اس کی دعا میں اثر ہوگا۔ تو یہ تمام وہ وسیلے ہیں جو داعی کو اپنی دعوت کے تئیں اختیار کرنے چاہیے، وہ بھی جو ظاہری وسیلے ہیں جنہیں آپ نے سماعت فرمایا، اور وہ بھی جو خفیہ چھپے ہوئے وسیلے ہیں۔ داعی کو ان میں سے کسی کو بھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے، اور بہت سی دفعہ داعی کو اپنے وقت کی، اپنی جان کی، اپنے مال کی قربانی دینی پڑ سکتی ہے۔ یہ بھی وہ وسیلہ ہے جو مدعو کے دل میں دعوت کو اتار سکتا ہے۔ مدعو جب یہ دیکھے گا کہ یہ بندہ ہماری ہدایت کا کتنا زیادہ حریص ہے، مدعو جب یہ دیکھے گا کہ یہ بندہ ہمیں ہدایت پر لانے کے لیے اپنا مال بھی خرچ کرتا ہے، مدعو جب یہ دیکھے گا کہ یہ بندہ ہمیں ہدایت پر لانے کے لیے اپنے اوقات کی بھی پرواہ نہیں کرتا، اپنے گھر والوں کی بھی پرواہ نہیں کرتا، تو آپ کی یہ وقت کی قربانی، آپ کی یہ مال کی قربانی، آپ کی یہ جان کی قربانی یقیناً مدعو کے دل میں گھر کرے گی اور پھر اس کے دل میں آپ کی دعوت اترے گی۔ ناظرین باتمکین، ہمارے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ اگر ہم اللہ کے دین کی دعوت کا کام کر رہے ہوں، اگر ہم داعی ہوں، تو ہم اس طرح کے تمام وسائل کو جو ذکر کیے گئے یا جو آپ کو معلوم ہوں، چاہے وہ ظاہری وسائل ہوں جنہیں لوگ دیکھ سکتے ہوں، یا وہ خفیہ وسائل ہوں کہ جنہیں بس سمجھا جا سکتا ہو اور داعی اپنی حکمت سے انہیں اختیار کر سکتا ہو، آپ بھی اس طرح کے وسائل اختیار کریں تاکہ آپ کی دعوت زیادہ مؤثر انداز میں مدعو تک پہنچے اور وہ اسے قبول کرنے کے لیے آمادہ ہو۔ اللہ عزوجل مجھے اور آپ کو صحیح طور سے
دعوت پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام وسیلوں کو اختیار کرنے کی سعادت بھی نصیب فرمائے، آمین۔ ناظرین، ہماری اس نشست کا خاتمہ یہیں پر ہوتا ہے، انشاءاللہ دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے اور اپنے اس موضوع کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اور ہم آپ کو اگلی نشست میں یہ بتائیں گے کہ دعوت کے لیے کون کون سے اسلوب اختیار کیے جا سکتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔